بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں سلیم نواز اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی نیوز ٹی وی. میرے ساتھ موجود ہے ممتاز سندھی, جو کہ سن 2003 سے سن 2016 تک علامہ خادم حسین رضوی کے خادم رہے. بہت ساری کہانیاں, واقعات, سٹوریاں, انکشافات انہوں نے کر دیے ہیں. ان کے لنک میں بہت سارے انٹرویوز ہوئے, ان کے لنک میں ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں, آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں. انٹرویو کے اس حصے میں ہم ان سے یہ پوچھیں گے کہ علامہ خادم حسین رضوی کے چونکہ بہت سارے مرید رہے, آپ ان کے شاگرد رہے, خادم رہے, بہت سارے لوگ ان کو مانتے ہیں, وہ کن کو مانتے تھے, ان کی جو روحانی استاد تھے وہ کون تھے, یا ان کی جو پیری مریدی کا سلسلہ تھا وہ تھوڑا سا واضح کر دے, وہ بھی لوگوں کو پتہ چلنا ضروری ہے میرے خیال سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. استادوں کے جو پیر مرشد تھے, جس دربار سے آپ منسلک تھے, جہاں کے مرید تھے, وہ کالا دیو شریف ہے جیلم. ٹھیک ہے. حضرت قبلہ پیر عبد الواحد حاجی پیر صاحب, جن کو حاجی پیر نام کے نام سے پکارا جاتا ہے, رحمت اللہ علیہ. ٹھیک ہے. ان سے آپ دست بیعت تھے, اور یہ ان کی محبت اس دربار سے, جب دینے پڑھتے تھے جیلم میں, حفظ کرتے تھے, تب سے ان کی روحانیت, روحانی تعلق بنا ان کے ساتھ. اور وہ خود بتاتے تھے استاد صاحب کہ میں تب جو ہے نا, ادھر کرائے کی سائیکلیں ملتی ہوتی تھی, تو ہم ہر جمعرات کو یا جمعہ پڑھنے کے لیے میں سائیکل پہ جاتا تھا, چھوٹا ہوتا تھا تو میں سائیکل لے کے جا کے حاضری دیتا تھا ادھر. تو وہی سبب بنا روحانی تعلق کا, کہ 1988 میں جب تعلیم مکمل کی تو اس کے بعد دست بیعت ہوئے. اور یہ واحد شخصیت ہوگی, کیونکہ ان کے خانقاہ کا یہ معمول ہے اب تک, جو ہے نا, جو ان کے مریدین ہیں یا ان کو ماننے والے, ان کو پتہ ہے ان کا جو طریقہ کار ہے وہ شاید ایک عجیب ہے, کہ انہوں نے کبھی بھی یہ جو ہے نا, یہ نہیں کہ حضور کا میلاد نہیں مناتے, ہر چیز مناتے ہیں, اور سب سے بڑھ کر مناتے ہیں, اور اس حد سے مناتے ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے. صحیح. تو وہ ایک مجمع کے ساتھ میں کسی کی تقریر کرنا ان کا یہ طریقہ کار نہیں ہے. لیکن جو استادوں کے پیر و مرشد تھے حاجی پیر صاحب, یہ عجیب بات ہے کہ یہ جب سے مولانا استادوں کا ان کے ساتھ تعلق ہوا, تو ہمیشہ جو ہے نا, جب بھی کوئی محفل ہوتی جہاں پہ بھی وہ خود حاجی پیر صاحب پیر و مرشد تشریف لے جاتے, تو وہ اپنے مریدوں کو سنگھی کہتے تھے. اب بھی جو ہے نا, وہ کشمیری زبان میں, جو ہے نا, وہ آپ کشمیری تھے خود, تو سنگھیوں کے پاس جب بھی تشریف لے جاتے تو ان سے محفل میلاد ہوتی, تو ان کو کہتے کہ یار, سادے مولانا ہیں اپنے جرین علامہ خادم حسین رضوی صاحب, انہوں نے بلاؤ جرن, اچھا, انہوں نے تقریر کراؤ. یہ خود ان کا جو ہے نا معمول رہا, بزرگوں کا جو ہے نا, وہ خود جو سنتے تھے تقریر آخری ٹائم تک جو ہے نا, وہ استادوں کی سنتے تھے. صحیح. حالانکہ وہ سامنے بیٹھ کر نہیں سنتے تھے, ان کے پیر ان کی تقریر سنتے, ان کی تقریر سنتے تھے. یہ عجیب بات تھی, اور یہ میرا ناقص عقل تھی. جو میرے ساتھ قریبی دوست ہیں, وہ حافظ صاحب جو ہے نا, حافظ سعد صاحب کو بھی پتہ ہے, جو ان کو میرا جیسے استادوں کے ساتھ روحانی تعلق رہا جتنی دیر, پھر ان کی استادوں کے صدقے سے ہمیں استادوں کے پیر مرشد کی بھی زیارت نصیب ہوئی, کئی بار ملاقاتیں بھی ہوئی. تو میں ناقص عقل یہ کہتا ہوتا تھا ہمیشہ کہ یہ یہاں پہ جو ہے نا پیری مریدی کا سسٹم نہیں ہے. یہاں پہ جو ہے نا, جو فقیروں نے کہا ہے نا کہ ایک عاشق اور معشوق کا تعلق ہے, کہ آپ اندازہ لگا لیں 1988 سے لے کر جو ہے نا 2020 تک تو استاد چلے گئے, تو جنابوں کا جو وصال ہوا ہے 2012 یا 2013 میں ہوا ہے. اچھا, عبد الواحد صاحب. ہاں, استادوں کو پیر مرشد کا. ٹھیک ہے. اور سب سے زیادہ جو تکلیف بھی ہے استادوں کو, جتنا روئے, اچھا, شاید اپنے ماں باپ کے جانے پر بھی اتنا نہ روئے ہو جتنا اپنے پیر و مرشد کے جانے پر روئے آپ. وہ عجیب کیفیت تھی, کئی کافی 2-3 مہینے یہ کیفیت رہی. اچھا. اور یہ معمول, او کیونکہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ قبلہ پیر صاحب انہیں جب سے مرید ہوئے استاد صاحب ان کے, جو دست بیعت ہوئے اور ان کو بتایا, وہ لاہور میں ہوتے تھے, استاد صاحب نے ساری زندگی لاہور گزار دی. تو جب بھی جیلم سے لاہور آنا ہوتا تھا نا جنابوں کا, تو کوئی ایسا موقع نہیں ہے کہ استادوں کے ساتھ ان کی ملاقات نہ ہو. ادھر ان کے آستانے بھی ہیں, کافی مریدین بھی ہیں, جہاں بھی آتے تھے استاد صاحب کو بندہ بھیج کے بلا لیتے تھے یا خود ان کے پاس چلے جاتے تھے. صحیح. اور کئی عرصہ جو ہے نا, ہمیشہ جب بھی لاہور آتے تھے استادوں کی مسجد میں ضرور آنا. اور استادوں کا یہ پیر و مرشد کا یہ معمول تھا کہ اگرچہ کھانا پسند کرنا ہے نا لاہور آ کے, تو کئی بار اگر کسی اور فقیر کے گھر بھی ہوتے نا, مرید کے گھر بھی ہوتے, تو کہتے مولانا جو ہے نا بندے کو بھیج دے, اپنے ڈرائیور کو بھیجتے, جو ان کا خاص خادم تھا عمران, ان کو کہتے جاؤ یار مولانا کے پاس جو ہے نا, ان سے گھر سے کھانا لے آؤ. اچھا. جو ہے نا, تو ہمیشہ یہ بھی کہتے رہتے تھے کہ مولانا آپ تو ہیں ہی ہیں, ان کے گھر والے بھی جو ہے نا, جو کھانے میں برکت ہے اور ان کی جو لذت ہے وہ عجیب ہے, وہ کھانے کی ہمیشہ تعریف کرتے تھے اور بڑے شوق سے کھاتے تھے استادوں کے گھر کا کھانا. صحیح. جو ہے نا, کہاں بھی ہوں. اور یہ معمول تھا آخری دم تک, جہاں جب تک آپ ظاہری دنیا میں رہے, کہ جب سے تعلق بنا تو آخری دم تک. میں خود اس چیز کا گواہ ہوں کہ 2003 میں جب
پیر مکی میں ہوتا تھا تو کئی بار حاجی پیر صاحب استادوں کو پیر و مرشد وہاں بھی جو ہے نا تشریف لے آئے، ہمیں بھی زیارت کا موقع ملا جو ہے نا استادوں کے پاس، اور وہ خود جو ہے نا وہ دوسری منزل پہ استادوں کی رہائش تھی، ادھر ایک کمرہ بنا ہوا تھا تو سیڑھیاں چڑھ کے بھی اوپر آ جاتے تھے جو ہے نا، تو جہاں بھی ادھر لاہور میں جو بھی کام ہوتا تھا تو وہ استاد صاحب کو فون پہ بات کر دیتے تھے، یا جب فون کا یہ تو موبائلیں بعد میں آئی، جب پہلے بھی تعلق تھا تو جب بھی آتے تھے تو استادوں کو بلا لیتے تھے. صحیح ہو گیا جو ہے نا. تو شاید استادوں کے استادوں نے کوئی جو راز ہوتے ہیں وہ اپنے پیر و مرشد کو بتائے ہوں گے، اور پیر و مرشد کے کئی راز ہوں گے جو استادوں کے دل میں تھے، آیا نہیں ہو سکے ابھی تک. جی جو ہے نا کئی آیا کسی نے بتائے ہوں گے، کیونکہ وہ راز کسی کو بتاتے نہیں تھے، لیکن یہ ایسے معاملات تھے جو ہے نا پیر و مرشد کے جو ہے نا، کہ یہ ایک عاشقی اور معشوقی کا چکر تھا، اس قدر استادوں کی محبت تھی اپنے پیر کے ساتھ، اور اپنے پیر کی محبت بھی استاد کے ساتھ اتنی دو گنا تھی. ہاں، اور جب سے یہ فدایان ختم نبوت بنی تو استاد صاحب نے جب سے یہ رسالہ اوپن کیا، فدایان ختم نبوت کے تحت ماہانہ رسالہ نکلتا تھا العاقب، تو جناب پیر حاجی پیر صاحب ہمیشہ بڑے شوق اور ذوق سے وہ پڑھتے تھے، اس میں مضمون آتے تھے استاد صاحب کے بھی آتے تھے، دوسرے بزرگان دین کے، اور کئی بار اپنے سنگیوں کو بھی کہتے، اپنے مریدین خاص جو مرید تھے ان کو بھی کہتے کہ یار یہ پڑھو، اور اپنے آپ نے خود بھی جو ہے نا وہ کئی بار ایک میلاد شریف کے موضوع پہ جو ہے نا رسالہ چھپا، تو جنابوں نے خود جو ہے نا وہ ان کے پیسے ادا کیے اور مولانا کو کہا کہ یہ 1100 کاپی اور چھپواؤ. یہاں پہ آپ کو بڑی مزے کی بات بتاؤں کہ استاد صاحب آج دوستوں نے جتنے بھی جو ان کے ماننے والے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو استاد صاحب اپنے کاندھوں پر جو چادر رکھتے تھے یہ کن کی سنت تھی؟ ایک تو میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی حضور کی سنت ہے، رکھتے تھے کپڑا جی رکھتے تھے ادھر، لیکن یہ جو تشبیہ تھی وہ اپنے پیر و مرشد کے ساتھ تھی جو ہے نا. اچھا. اور سب سے پہلے جو ہے نا اپنے پیر و مرشد نے ان کو چادر عطا کی تو وہ مونڈے پہ رکھتے تھے جو ہے نا. صحیح. اور اس سے کافی لوگوں کو آج تک شاید کسی کو بھی نہ پتہ ہو، یہ سوائے حافظ صاحب حافظ صاحب کو پتہ ہو، جہاں جو سات ڈائیور تھے یا ایک دو بندے اور تھے ان کو شاید پتہ ہو جو ہے نا اس بات کا کہ استاد صاحب جو ہے نا کبھی بھی جو ہے نا براؤن دستار کے علاوہ کوئی دستار نہیں پہنی. اچھا. شروع سے لے کر براؤن ہی پہنتے تھے. براؤن پہنتے تھے اس کی وجہ کیونکہ یہ قادری کلر ہے، قادری رنگ ہے. اچھا. اور یہ بھی نسبت جو ہے نا قائد اہل سنت علامہ شاہ منورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ، ان کی وجہ سے کبھی آپ نے کوئی چادر جو ہے نا دستار نہیں پہنی. تو ایک بار بڑی مزے کی بات ہے کہ ہم حاجی پیر صاحب کے پاس گئے، استادوں نے استادوں کو بلا لیا، 10 محرم کا دن تھا جو ہے نا، تو حاجی پیر صاحب نے استادوں کو جو ہے نا ہمیشہ تحفے طوائف دیتے تھے. تو استادوں نے ایک کالی چادر عطا کی جو ہے نا، کیونکہ جناب تو پہنتے تھے ہر قسم کی جو ہے نا پان دیتے تھے، تو انہوں نے کالی چادر دی. تو استاد صاحب جب جو ہے نا گاڑی میں بیٹھے تو وہ استادوں نے جو ہے نا ایک یا دو تقریروں میں استادوں نے ادھر سے آتے ہی پروگرام تھا جو ہے نا، تو ادھر چلے گئے تو وہ کالی دستار بانی ہوئی تھی. اچھا. ایک دو مرتبہ. تو میں نے کہا، میں نے گاڑی میں کہا استاد جی، میں کہا کالی، کہنے یار یہ اس جنابا نے جو دیتی ہے تو یہ بھی تو سنت ادا ہو جائے نا، میرے آقا نے کالی دستار بھی تو پہنی ہے نا. بالکل. تو وہ ہمیشہ وہ دستار جو ہے نا چادر رکھتے تھے اپنے مونڈوں پر، یہ سنت بھی اپنے پیر و مرشد کی ادا کرتے تھے استاد صاحب. اور اب جو ماننے والے ہیں وہ استادوں کو دیکھ کر رکھتے ہیں جو ہے انہیں کو فالو کرتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. ان کے پیر مرید کون تھے، وہ کن کو مانتے تھے، کن کو فالو کرتے تھے، کیا ان کے ساتھ ان کا عشق تھا، وہ سارا معاملہ ممتاز سندھی صاحب نے آپ کے سامنے کلیئر کر دیا ہے. بہت سارے انٹرویو ہو چکے. اور سب سے بڑی بات، ایک اور بات آپ کو بتانا بھول گیا کہ حاجی پیر صاحب جو ہے نا بہت ساری کتابیں چھپواتے تھے، اور ان کی بڑی خصوصیت یہ تھی، آج تک پوری امت کو شاید نہ پتہ ہو کہ ان کے بڑے پیر جو تھے، ان کا اصل آستانہ کوٹلی شریف ہے، تو ان کا جو معمول تھا یہ آج بھی آپ جو ہے نا میرپور کشمیر یا جی ٹی روڈ سے آپ چلے جائیں نا کھاڑیاں سے آگے یا ادھر سے لاہور سے، تو آپ کو سفید گنبد والی مسجدیں نظر آئیں گی. ٹھیک ہے. اور ان بزرگوں نے پورے پاکستان میں کم و پیش باہر بھی جو ہے نا انہوں نے 450 مساجد بنوائی ہیں. صحیح ہو گیا. اللہ کے گھر جو ہے نا بنوائے. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. لوگ تو محلات بناتے ہیں نا، تو انہوں نے محلات سے بھی بڑھ کر جو ہے نا اللہ کے گھر بنوائے، اور ایسے ایسے بنوائے کہ آپ دیکھ کے دنگ رہ جائیں گے. زبردست. ویری گڈ. اور انہوں نے حضور کی سیرت پر، حضور کی صورت پر ایسی ایسی کتابیں چھپوائیں، درود شریف کی ایسی ایسی کتابیں چھپوائیں، اور جب بھی وہ کتاب چھپواتے تھے کمپوزنگ کرا کے تو وہ استادوں کے پاس بھیج دیتے تھے. مولانا یہ جو ہے نا استاد صاحب ہمیشہ جو ہے نا مولانا کہتے تھے. جب بھی فون کرتے مولانا کدھر ہیں،
جو ہے نا یہ ان کا جو ہے نا کلام ہوتا تھا استادوں کے بارے میں. جب بھی کوئی یا کسی کو بھیجتے کہ یار مولانا کے پاس جاؤ یہ چیز لے کے آؤ یا یہ جو ہے نا, ہمیشہ استاد صاحب کا ہمیشہ جو ہے نا معمول رہا شہد کھانے کا. تو استادوں کے پیروں نے بھی کئی بار ان کو شہد عطا کیا. جب بھی جاتے کوئی سفر میں جاتے یا ہم جہاں سے بھی اس طرف جاتے اسلام آباد کی طرف, تو واپسی ہمارا رکنا ادھر لازم ہوتا تھا اپنے پیر و مرشد کے جو ہے نا دربار پر, جو ہے نا ادھر پھر بیٹھ جاتے تھے, جناب ہوتے تھے تو ان سے ملاقات ہو جاتی تھی. یہاں جو نہیں ہوتے تھے تو گھر والوں جو ہے نا بھیج دیتے تھے کہ مولانا آئیں, ان کے لیے ناشتہ بھیج دیتے, لنگر بھیج دیتے. بلا روٹی کے ہم ادھر سے کبھی نہیں آئے جو ہے نا. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ. باقی آپ کا کوئی سوال ہو, کچھ جاننا ہو, آپ کا نمبر دے سکتے ہیں؟ جی دے دیں جو ہے نمبر. ان کا نمبر یہ رہا, اس وقت یہاں پر کہیں پر چل رہا ہوگا, ان پر ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. ممتاز سندھی ان کا نام ہے. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے, انفارمیشن کے لیے, کرنٹ افیئرس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہے, چینل کو سبسکرائب کریں, نوٹیفیکیشن کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو اپ ڈیٹ آپ کو ضرور ملتی رہے. اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے. پاکستان پائندہ باد.